जो इस वीडियो को एंड तक वॉच करेगा उसको मिलेगा एक गिव अवे। गिव अवे जितने के लिए आपको क्या करना है, आपको वीडियो को एंड तक देखना है और वीडियो में आपको मैं एक जगह एक सवाल बोलूंगा। जो पहला विनर हो आएगा उसको मिलेगा 100 रुपीज, उसको मैं करूंगा पेटीएम या एम पे। तो वीडियो को फुल वॉच करे और सवाल का जवाब अच्छे से दे। वन से यार मैंने क्या सुना माजदली चैनल करके मैं सब्सक्राइब गोट में तो नमे वुशान से ना सब्सक्राइब कर तो चलेगा। तो गैस घर से मैं निकला और फाग था बाहर बहुत ही, और अब वो फाग भी हो गया खत्म, आप देख सकते हो गैस। लेकिन सर्दी बहुत है, अब मैं यहाँ से चढ़ूंगा गाड़ी में सोपोर तक, यहाँ से हमारे इस गांव से सोपोर 8 किलोमीटर है दूर। तो चलिए चाय ऑर्डर की, पहले मैं यहाँ पे चाय पीता हूँ तो उसके बाद मैं यहाँ से निकलता हूँ। तो अभी चाय को ऑर्डर दिया, बस चाय अब आने वाली है, पहले चाय पीते हैं। समोसा लाओ, ये देखो हमारी चाय आ गई और अब समोसा बोला मैंने, समोसे से चाय पियेंगे, समोसा भी आएगी तब खाएंगे समोसा। मजेदार। तो गैस चाय भी मैंने पी है, तो अब मैं यहाँ से लूँगा गाड़ी सीधे, गाड़ी मुझे आ गई है, अब मुझे उस बस में जाना है, ये देखिए आप उसी बस में हमें चढ़ना है। तो फ्रेंड्स आ गए मैं बस में, आप देखिए मेरे पीछे, तो अभी मैं वो बस में, तो ये जो बस है जाएगी श्रीनगर और मैं उतरूँगा पटन के स्टॉप पे, वहीं पर मैं उतरूँगा और फिर जाना है मुझे पटन से बरियासपुरा। तो अभी लगेगा मुझे यहाँ से 1 घंटा करीबन पटन तक। बस को पकान सात तेज बसान के बाद 5 मिनट 5 बटन और नमन के हर कसम के मन लगे 10 मिनट तेज तेज मगर चीज लच है मारे शहर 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 बोर्ड पे लिखा हुआ है, ये देखिए आप, वेलकम टू मोनोमेंट्स एट परेशपुरा 3 किलोमीटर डिपार्टमेंट ऑफ टूरिज्म, यहाँ से जाता है परेशपुर। सो गाइस 200 गाइस 300 गाइस मैं उतरा गाड़ी में वहाँ पे श्रीनगर नेशनल हाईवे पे मैं उतरा और अब मुझे जाना है इस वाले रोड से और यहाँ से मुझे लगेगा अब 20 मिनट्स वहाँ तक। तो चलिए सब खा ले ये पर गजा है, ऐसे ऐसे वाले इंजीनियरिंग कपड़े से आसू नहीं। तो फिर चले हैं अंदर चलेंगे। सो फ्रेंड्स आ चुका हूं मैं अब परेशपुरा में और अभी मैं हूं यहां पे और आप गाइस यहां पे देखिए कितने बड़े बड़े पत्थर है यहां पे सारी और ना सिर्फ स्टोन्स ही स्टोन्स है और छोटे पत्थर नहीं है, बहुत ही बड़े बड़े स्टोन्स है यहां पे। और गाइस ये परेशपुरा इसको बनाया था ललित आदित्य ने जो कि 8th सेंचुरी में कश्मीर का रूलर हुआ करता था। और गाइस ये जो परेशपुरा है ये उस टाइम पे कश्मीर की कैपिटल हुआ करती थी, पहले ये श्रीनगर में थी, फिर ललित आदित्य ने इसको शिफ्ट किया यहाँ परेशपुरा में और फिर यहाँ पे बनाए थे ये बड़े बड़े, पता नहीं यहाँ पे क्या क्या था उस टाइम पे, लेकिन यहाँ पे बहुत ही बड़े बड़े मंदिर जैसे भी मैं आपको सारी जगह दिखाऊंगा, ये एक बहुत ही बड़ी जगह है वहां तक फैले हुए हैं ये खंडस। पहले हम जो पेरिस का मतलब है उसका मतलब है लाफ्टर और पोर का मतलब होता है सिटी, लाफ्टर सिटी के नाम से इसको बनाया गया था ललित आदित्य ने जो रूलर था 8th सेंचुरी में कश्मीर का। और गाइस अभी देखिए आप यहाँ पे कितने बड़े बड़े पत्थर हैं यहाँ पे देखिए आप, और यहाँ पर भी देखिए छोटे पत्थर नहीं है, बहुत ही बड़े बड़े पत्थर हैं। और गाइस वहाँ से आप देखिए वहाँ तक वो फैला हुआ है, बहुत ही बड़ी जगह है। फ्रेंड्स बताया जाता है कि 11th सेंचुरी में कश्मीर में एक बहुत ही बड़ा तूफान आया था जिसकी वजह से ये सारी जगह डिमोलिश हुई, गिर गई और यहाँ के जो पत्थर हैं वो नीचे गिर गए। तो अभी देखिए आप कहाँ कहाँ से पत्थर हैं, सारी और पत्थर ही पत्थर है, आप देखिए जहाँ से मैं हाथ हिला रहा हूँ ना वहाँ तक पत्थर ही पत्थर है। चलते हैं आगे, आगे आपको दिखाएंगे आगे क्या क्या है इस परेशपुरा में, इस स्टोन
سٹی میں یتھ چھ ونان اس کاشر پٹھ کنہ شہر تو ابھی آگے چلتے ہیں گائز آگے دیکھیں گے آگے کیا ہے یہ دیکھیں فرینڈس سب ڈیمالش ہوا ہے آج ڈسٹروائے ہوا ہے اور گائز آپ یہاں پہ دیکھیں کتنے بڑے بڑے پتھر ہیں اور یہ والا پتھر بھی آپ دیکھیں کتنا بڑا پتھر ہے ایک ہی پتھر ہیں یہ گائز یہاں سے ایک ہی پتھر ہے وہاں تک یہاں سے دیکھیں اور یہاں پر بھی دیکھیں آپ گائز یہ دیکھیں یہ کیا ہے یہ ہول اس میں بنایا گیا تھا اور پتھر کے سینٹر میں ایک ہول اگر کسی کو بتائیں یہ کیا ہے تو وہ نیچے کمنٹ کرے تو ابھی ہم چلتے ہیں وہاں پہ دیکھیں گے کہ وہاں پہ کیا ہے تو چلیے اس والے انٹرنس سے اور یہاں سے بہت ہی پتھر ہیں یہاں پہ سیڑھی نہیں ہے یہاں پہ سیڑھی تھی وہ سیڑھی اب ہو گئی ہے ختم تو میں نے سوچا کہ یہاں سے چڑھے گی اس کے بیک سائڈ ہے اس کا بیک سائڈ ہے اور اس کا جو فرنٹ سائڈ ہے وہاں پہ نا بہت ساری لڑکیاں ہیں وہ سب ویڈیو میں نہ آنے چاہیے تو ابھی یہاں پہ دیکھیں آپ اور گائز یہاں کا ویو دیکھیں آپ بہت ہی امیزنگ اور یہاں پہ ساری اور پتھر ہی پتھر ہیں اور گائز اس سائڈ سے آتا ہے بانڈی پورہ اور اس سائڈ سے سوپور اور اگر ہم یہاں کی بات کریں یہاں سے آتا ہے سری نگر تو ابھی چلتے آگے اور آپ یہاں پہ دیکھیں کتنے بڑے پتھر ہیں اور کتنے زیادہ پتھر ہیں صرف پتھر ہی پتھر ہیں یہاں پہ گائز اور یہاں پہ اور ایک بڑا پتھر وہاں پر بھی ہم جائیں گے فرینڈس ہم چل رہے ہیں پتھروں سے یہ دیکھیں آپ یہاں پہ ساری اور پتھر ہی پتھر ہیں یہ دیکھیں آپ اس چھ ونان یتھ کٲشر پٲٹھۍ کنہ شہر اگر تۄہہِ منٛز چھِ کانٛہہ دَپان کہِ بہٕ وٕچھا یہِ جاے کَتہِ چھِ تُہۍ کٔرِو کٲم تُہۍ گٔژھِو سوپور سوپور پٮ۪ٹھ تُہۍ یُن پٹن اور پٹن سے پیرس پورا میں ڈسکرپشن میں اس کی لوکیشن دوں گا آپ میں سے کوئی بھی آ سکتا ہے یہاں پہ تو گائز ابھی میں ہوں اس والی پتھر پہ یہ پتھر بہت ہی بڑا پتھر ہے اور اس کے سینٹر میں ہے ایک بڑا سا ہول یہ دیکھیں آپ یہ ہول کیوں ہے اس میں مجھے اس کے بارے میں کچھ نہیں پتا ہے اور گائز یہاں پہ دیکھیں میرے سارے پتھر ہی پتھر ہیں ساری اور یہاں سے بھی دیکھیں گائز آپ پتھر ہی پتھر ہیں اور یہاں سے اس کی مین انٹری ہے یہاں سے اس کی مین بلائی وہاں سے یار میں ایسے کیا چھ ناو ماجد علی چینل کر کے میں سبسکرائب گوٹ میں تو نہ میں وشان چھ نا اسا سبسکرائب کر کی یہ کیا وے دی چھ کی یہ ماسٹر بوائے ان کیا کھوسا ہے خبر سمجھ کھوسا ہے نا اچھا ٹھیک چھ اس کا چھ بکنس بھی کین شہر یہ چھ پوت کین جا اس نا یہ کیا چھ یہ کین شہر مطلب سُہ چھُکھ نِمہِ گامُک ژونہٕ بَلُک ژےٚ چھِ نِمُک کیٚنٛہہ پَتہ مطلب یہِ کیاہ پٔرِس پوٚر ییٚتہِ کیاہ اوسمُت چھُ آسان یہِ کیاہ چھُ کَنہِ کیازِ ییٚتہِ زیادٕ کیاہ أڑۍ چھِ دَپان ییٚتہِ چھُ آسان بادشاہ تہٕ بادشاہ سُنٛد ناو ما چھُ پَتہ نا تٔمِس ما چھُ ناو اوسمُت للت آدتیا کِہینۍ چھُنہٕ پَتہ ژےٚ ٹھیٖک چھُ وٕچھ کا ژیٖرۍ چھُ یہِ ویٖڈیو ژیٖرۍ آسہِ یوٗٹیوٗبَس پٮ۪ٹھ سُہ آسکھ تٔتھۍ فرٛنٹَس ژٕ وٕچھ کا چَنل کَر کا سَبسکرایب میانہِ چَنلہِ کیاہ چھُ ناو مگر ژٕ گوٚو اصل لڑکہٕ ژٕ چھُکھ کھۄژان کینٛہہ وٕچھ ہم کپٲرۍ ژوٗرِ بِہِتھ گۄڈٕ وٕچھ ہم کپٲرۍ ژوٗرِ بِہِتھ آپ کے لیے آج کا سوال یہ ہے کہ آپ کو بولنا ہے کہ جو کنگ تھا پریش پورہ کا ایٹ سینچری کا للت آدتیہ اس کی موت کیسے ہوئی بس آپ کو اس سوال کا جواب دینا ہے اور جو پہلا جواب دے گا اس کو ملے گا میرے طرف سے 100 روپی فرینڈس یہ میں نے آپ کو نہیں دکھایا تھا یہ دیکھیں آپ یہاں پہ ایک بورڈ جس میں اس جگہ کی ہسٹری ہے یہ دیکھیں آپ انگلش میں اور یہ ہندی میں یہ دیکھیں آپ پڑھیے اس کو گائز آف انشنٹ ستوپا تو ابھی میں یہاں سے نکلوں گا اب باہر اس پورے گیٹ سے تو چلے گائز تو گائز ابھی میں چل رہا ہوں روڈ سے اور آگے مجھے ملے گی گاڑی وہ مجھے لے کے جائے گی پٹن مارکیٹ تک اور پھر وہاں سے مجھے گاڑی لینے سوپور کو تو ابھی مجھے بہت ہی زیادہ بھوک لگی ہے تو پہلے میں کچھ کھاؤں گا پٹن مارکیٹ میں پیٹ پوجا اس کے بعد جو بھی کرنا ہے پھر وہ کریں گے دیکھتے ہیں کیا ہوگا آگے ویڈیو میں آگے اٹھاؤں یا نہ اٹھاؤں اگر لمبا ہو گیا پھر مجھے شارٹ ہی کر رہے ہیں اور اگر شارٹ ہی تھا تو پھر ٹھیک ہے اس کو بھی ایڈ کریں گے گائز میرے پیچھے ہیں بورڈ SSM کالج آف انجینئرنگ یہ پیرس پورہ میں آتا ہے تو اب یہاں سے نکلتے ہیں اور سیدھے پٹن میں ملتے ہیں بائے